السلام عليكم. السلام عليكم. الله خير. الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرًا ونذيرًا مداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بڑائی خدائی یکتائی تعریف اللہ کی، جس نے ہم لوگوں کے لیے وہ دین مقرر کیا جو اس کے ہاں قبول ہوتا ہے، جس نے ہمارے لیے یہ روزوں والی عبادت مقرر ٹھہرائی، جس نے یہ سجدے اور قیام والی عبادت ہمارے لیے مقرر کی، جس نے وہ دین ہمارے لیے رکھا، وہ واحد دین جو اس کے ہاں سے اترا ہے اور وہ واحد دین جو اس کی طرف بلند ہونے کی طاقت رکھتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں درود، جو ہمارے لیے وہ چیز لے کر آئے جو آسمان والے کے ہاں قبول ہونے کی ضمانت رکھتی ہے. تعریف، بڑائی، خدائی، یکتائی اس ذات کی جس نے اس تھوڑی سی عبادت کے نتیجے میں ہم سے جنت کا وعدہ کیا. تھوڑی سی عبادت، تھوڑی سی یہ بندگی کے کام بڑے آسان سب نے ہم نے کر لیے، بڑی آسانی سے کر لیے، اور اس پر وعدے اس کے، اس جنت کے، وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنت، اس جنت کی طرف، عرضها السماوات والارض، جس کی چوڑائی آسمانوں جتنی ہے اور زمین جتنی ہے، اعدت للمتقین، وہ متقیوں کے لیے خاص طور پر تیار کی گئی ہے، لعلكم تتقون، وہ جو پورے مہینے کی ہم نے بندگی عبادت کی تھی روزوں کی صورت، اس کے بارے میں اس نے کہا تھا لعلكم تتقون،
اس سارے عمل سے مجھ کو صرف ایک چیز مطلوب ہے تمہارے اندر، وہ تقوی، وہ خدا کو جاننا، وہ خدا کو پہچاننا، وہ بندگی کے معنی جو ایک مہار بن جاتی ہے، جو ایک لگام بن جاتی ہے۔ بکٹک گھوڑا یہ باغی، یہ رک جاتا ہے خدا کے احکام کے آگے۔ خدا کی یہ کتاب جس کو یہ پورا مہینہ صفے باندھ کر سنتے رہے ہیں، یہ ان کا دستور ہے، یہ ان کا دستور ہے۔ یہ صرف یہ مسجدوں میں پڑھنے کے لیے نہیں ہے، اس کتاب کے ساتھ یہ سلوک روا نہیں ہے مسلمانوں۔ اس کتاب کی یہ حیثیت نہیں ہے کہ سال کے اندر ایک بار اس کو تلاوت کے اندر بھگتا دیا جائے، یہ راج کرنے کے لیے آئی ہے اس زمین کے اوپر، یہ حکومت کرنے کے لیے آئی ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ إِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ۔ نبی کتاب یہ ہم نے تجھ پہ نازل کی ہے، لِتَحْكُم، تاکہ تو اس کی روح سے اہل زمین کے فیصلے کرے۔ یہ گورے کا قانون نہیں ہے، زمین یہ اللہ کی ہے۔ تقوی کے معانی، کہ اب تقوی کا مطلب کیا ہے؟ حدیں ہوں گی تو اللہ کی ہوں گی، ضابطے ہوں گے۔ سن لو دنیا والو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے تشریف لا چکے ہیں، اور اس زمین کے اوپر آج پوری یہ امت اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد کے یہ خوبصورت نغمے گاتی ہے۔ اس سے ساری قومیں ہوں گی دنیا میں۔ دیکھو، ایک قوم خدا نے صرف ایک چیز کے لیے بچا رکھی ہے، یہ ایسی فخر کی بات ہے۔ ہم بنجارے کچھ حیثیت نہیں ہے، بخدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان رکھ کر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن پکڑ کر، کوئی حیثیت سی حیثیت ہوتی ہے ہماری؟ یہ واحد ایک قوم ہے جس کو زمین پر اس نے اپنی بڑائی کرنے کے لیے رکھا ہے۔ کسی سے اس کو یہ آس نہیں ہے، کسی سے اس کو یہ توقع نہیں ہے، اور اس پر کوئی فخر نہیں ہے۔ یہ ہمارا کوئی دعویٰ یہودیوں کو طرح نہیں ہے کہ ہم خدا کی چہیتی قوم ہیں۔ ہاں، ہم خدا کے ہاں قبول ہونے والے دین پر ایمان رکھنے والے ہیں، اور اس کے سوا کوئی دین اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا ہے۔ ہم دنیا میں کس لیے ہیں؟ ہم دنیا میں خدا کی بڑائیاں کرنے کے لیے ہیں، ہم دنیا میں وہ معاشرہ قائم کرنے کے لیے ہیں جو اللہ کی حدوں کا پابند ہو کر رہ کر دکھاتا ہے۔ اور پھر اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ یہی قرآن، یہ جس کو ہم تراویح میں پڑھتے رہے ہیں، یہی قرآن کہتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ۔ کہیں اگر ان لوگوں نے، یہ جن کو اب میں نے منسوخ کر دیا، کس کی بات کر رہا ہے اللہ رب العزت اس آیت کے اندر؟ وہ جن کو اللہ نے اب اپنے در سے اٹھا دیا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے اس امت کی کہ جن کو اللہ نے اب زمین پر قیامت تک کے لیے اپنی نوکری دی۔ یہ اپوائنٹمنٹ لیٹر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے قرآن بھیج کر دیا ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں ایک ایسی خیر ہے۔ ہم نے کہا کہ یہودیوں جیسا دعویٰ نہیں ہے، ہم کہتے ہیں ایسی خیر ہے اللہ نے ہم کو دی ہے، دنیا والوں سب لے لو۔ یہ یہودیوں والا دعویٰ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یہ صرف ہم میں ہے۔ ہم نے کہا سب کے لیے ہے۔ آؤ، جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کر خدا کی اس نوکری کو اختیار کرنا ہے، آ جائے اور ہمارے ساتھ اس خیر میں شیئر کرے۔ خدا کی جنت بہت بڑی ہے، خدا کی رحمت بہت وسیع ہے، اور خدا کا دسترخوان جو اس نے آخرت پہ لگانا ہے سب کو کفایت کرنے والا ہے۔ اور اس وجہ سے ہم نے یہ کہا کہ یہ جو دین ہے، فرمایا کہ یہ جن کو میں نے اب اٹھا دیا، یہ بڑی اہم بات ہے مسلمانوں، یہ بڑی اہم بات ہے۔ خدا کی نوکری کرتے رہے، وہ جیسی کیسی نوکری کی، ایک امت نے کی کوئی 1500 سال کے لگ بھگ، دوسری امت نے کی کوئی 600 سوا 600 سال کے لگ بھگ، انہوں نے نوکری کی۔ خدا نے دونوں کو اٹھا دیا اور کہا کہ دیکھو، یہ جن کو میں نے اٹھایا ہے، فارغ کر دیا، ان کی جگہ اب میں نے تم کو رکھا ہے، تم کو رکھا ہے وجاہدو
فی اللہ حق جہادِ، دیکھو خدا کے حق کے لیے، جب خدا کے حق کے لیے زور لگا دینا، زور لگا دینا اس زمین پر، بڑائی خدا کی ہوگی تمہارے دم سے، زور لگا دینا، وجاہدو فی اللہ حق جہادِ وجتباکم، اس نے تم کو چن لیا ہے، قربان جائیں بخدا یہ آیت پڑھتے ہوئے آدمی جھوم جاتا ہے، وجتباکم اب اس نے تم کو چنا، اب اس نے تم کو اپنا چہیتا بنایا، اب اس نے تم کو اپنا منتخب بنایا، وَاجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجْ، اور اس نے دین کے اندر تمہارے لیے کوئی حرج بھی نہیں رکھا، کوئی مشکل بھی نہیں رکھی ہے، ملت ابیکم ابراہیم هو سماکم المسلمین، وہ ملت ابراہیم اب صرف تمہارے اندر ہے، ملت ابراہیم سے باقی سب کا حق ختم کر دیا گیا، اب تمہارے لیے ہے، اور اس پہ میں آپ کو سبحان اللہ، یہ جو آج ہم بڑائیاں کر رہے ہیں بھائیو، آج کے دن اور پورے زمین میں مل کر ہم خدا کی بڑائیاں کر رہے ہیں، بڑا یہ عظیم دن ہے، بہت یہ بڑا عمل ہے، کاش کہ ہم اس کی حقیقت کو سمجھیں، اور یہ تھوڑی سی جو خدا نے بندگی اور عبادت کی صورت میں ہم سے مطالبہ کیا ہے وہ خدا کو پیش کر دیں، اور اس کا اتنا بڑا وعدہ ہے، اتنا عظیم الشان وعدہ ہے، قیامت کے روز جب سب لوگوں کے منہ پہ کالک پلی جائے گی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صفے بناتے ہوئے ہمارے چہرے اللہ کے حکم سے روشن ہوں گے، تم اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرما، یہ جو ہے تم اورثنا الکتاب، دیکھو اس کتاب کا ہم نے وارث پہلے اور ہوتے ہوں گے، تم اورثنا الکتاب، پھر اب کتاب جو شریعت ہوتی ہے، جو آسمان سے اتری ہوئی روشنی ہوتی ہے، روشن کرتی ہے گھروں کو، اور ہم نے کوشش کی کہ ان گھروں کو، ان شہروں کو اور تہذیب کے ان مراکز کو گورے کی دی ہوئی انلائٹنمنٹ سے ہم روشن کریں، محمد کے ہوتے ہوئے، سبحان اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اور آپ کے دین کے ہوتے ہوئے انلائٹنمنٹ کا شور پڑا تو مغرب کی طرف ہماری نظر گئی، انا اعطیناک الکوثر، دیکھو تم کو ہم نے خیر کثیر دی، مفسرین نے کہا خیر کثیر کیا ہے، کہنے لگے کہ یہ قرآن ہے، الکوثر، پھر کہا کہ الکوثر کیا ہے، کہنے لگے کہ یہ قیامت کے روز جب دنیا کا پیاس سے بلک بلک کا برا حال ہوگا، محمد کے امتی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے یہ کوثر حوض ہے، وہاں کا میٹھا ٹھنڈا پانی جو ہے وہ پیے گا، شربت لا یظما بعدها ابدا، اس کے بعد وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا، جس کو محمد کے ہاتھ سے صلی اللہ علیہ وسلم وہ مشروب ملا، وہ پھر کبھی رہتی دنیا تک کے لیے وہ اس کو کبھی پیاس کا نام نہیں ہوگا، یہ ہے خیر کثیر، تو کہا کہ یہ کیا مطلب ہوا، ابھی تم نے تفسیر کی تھی انا اعطیناک الکوثر، ہم نے تم کو خیر کثیر دی، یعنی یہ قرآن دیا، پھر تم کہتے ہو کہ کوثر سے مراد ہے وہ حوض کوثر، کہنے لگے بھلے آدمی تو سمجھا نہیں، جس نے محمد سے یہاں پیا وہ محمد کے ہاتھ سے وہاں پیے گا، ارے یہاں پیا گورے کی جھوٹ سے اور نظر رکھی ہوئی ہے محمد کے حوض کوثر پر، او خدا کے بندو محمد آیا تھا اس لیے تمہارے گھروں کو روشن کرنے کے لیے، یہ ہدایت سے اور اللہ کی صحیح پہچان سے اور اس کے اتارے ہوئے قانون سے، قانون جی ہاں یہ قانون، ارے ہم قانون دیکھیں، ہمارا قانون آسمان سے اترتا ہے، ہم بہت اونچی قوم ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دم سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھنے کی بدولت ہم بہت اونچی قوم ہیں، تو کہا کہ ثم اورثنا الکتاب، یہ سورت فاطر کی آیت ہے، جھوم جاتا ہے بندہ اس مقام کو بڑھتے ہوئے، ثم اورثنا الکتاب، پھر آپ اس کتاب کا وارث، رہتی دنیا تک کے لیے ہم نے تم کو بنا دیا، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، اپنے ان بندوں کو جن کو ہم نے چنا ہے، یہ جو آپ آج اللہ اکبر کہہ رہے ہیں نا، یوں نہ کہتے ہمارے بڑے انہی شہروں کے اندر مندروں میں بتوں کو پوجتے تھے، یہ خدا کی عنایت ہے کہ اس نے ہمارے سروں کو اس ذلت سے بچایا کہ ہم کبھی بھی بتوں کے آگے جھکیں، ہم اسے ایک کے آگے جھکتے ہیں، اصطفینا من عبادنا، ہم نے اپنے بندوں میں سے جن کو چنا ان کو وارث بنایا کتاب کا، اس کے آگے پڑھو ذرا کیا ہے، فَمِنْهُمْ
ظالم لنفسه، ان میں ایسے بھی ہیں جن سے گناہ ہو جاتے ہیں. فمنہم ظالم لنفسه، کہتے تین کیٹیگریز ہیں اور یہ سارے چنے ہوئے ہیں. اس امت کے گناہگار بھی بخدا دنیا کے بڑے سے بڑے نیکوکار سے افضل ہے. اس کے گناہوں کی بخشش کی امید ہے، اس لیے کہ یہ توحید پر ہے، اس لیے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو جپتا ہے. تو کہا فمنہم ظالم لنفسه، ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی جانوں پر ظلم کر لیا کرتے ہیں. ومنہم مقتصد، اور ان میں ایسے بھی ہیں جو میانہ رو ہیں. مفسرین نے کیا میانہ رو کون سے ہیں؟ جو فرض فرض پورے کر لیتے ہیں اور صاف صاف گناہوں کے کام سے بچ جاتے ہیں. پہلی کیٹیگری کون تھی؟ فمنہم ظالم لنفسه، وہ کہتے ہیں کہ جن سے کہیں کہیں فرائض چھوٹ جاتے ہیں اور جن سے کہیں کہیں حرام کام ہو جاتے ہیں، یہ بھی اللہ کے چنیدہ لوگوں میں سے ہیں. ومنہم مقتصد، اور ان میں سے وہ ہیں جو میانہ رو ہیں. کون ہیں یہ لوگ؟ جو فرض فرض پورے کر لیتے ہیں اور حرام کھلے کھلے حرام کاموں سے بچے رہتے ہیں. اور تیسری کیٹیگری ومنہم سابقم بالخیرات باذن اللہ، اور پھر ان میں سے ایسے بھی ہیں جو خیر میں، اچھائیوں نیکیوں کے کام میں خوب آگے بڑھے رہتے ہیں. کہہ کہ یہ کون ہے؟ کہنے لگے کہ جو فرائض کے ساتھ ساتھ مستحبات کو بھی پورا کرتے ہیں اور جو حرام کاموں کے ساتھ ساتھ مکروہ کاموں سے بھی بچتے ہیں، یہ ہیں. ومنہم سابقم بالخیرات باذن اللہ ذالک هو الفضل الكبیر، یہ ہے اللہ کا بہت بڑا فضل. جنات عدن یدخلونها، یہ انشاءاللہ جائیں گے جنات، اللہ کی جنتوں کے اندر. یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا ولباسهم فیہا حریر، وہاں یہ سونے اور چاندی کے زیورات ان کو پہنائے جائیں گے اور ان کے لباس وہاں پر ریشم کے ہوں گے. میں واپس آ جاتا ہوں، آپ کو صرف پہلے یہ دو آیتیں پڑھ کے صرف میں یہ بتانا چاہتا تھا کہ ہم ہیں کون، ہم ہیں کون، ہم کتنی بڑی عظیم قوم ہیں. کسی اس وجہ سے نہیں کہ ہماری شکلیں کسی دوسروں سے اچھی ہوں گی، بلکہ اس لیے کہ ہم کو اللہ نے توحید دی ہے، کہ اس لیے کہ ہم کو اللہ نے وہ دین دیا ہے، وہ عبادت دی ہے جو اس کے ہاں قبول ہوتی ہے، اس کے ہاں سے اتری ہے، اس کی طرف کو چڑھ سکتی ہے. الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه، یہ جو کلمہ طیب ہے یہ ہے جو اس کی طرف بلند ہو سکتا ہے، اور اعمال صالحہ اس کو اور اوپر کرتے ہیں اور اللہ کی طرف بلند ہونے کی طاقت اس کے اندر پیدا کرتے ہیں. تو حضرات اب آ جاتے ہیں اس پہ، کہا کہ دیکھو تم کو یہاں لانے سے پہلے دو قوموں کو ہم نے فارغ کیا ہے، یہاں سے فارغ کیا ہے تمہاری جگہ بنانے کے لیے، اب تم ہو، پہلے وہ تھے. کہا کہ ولو انہم، ان کو فارغ کر دیا، ان کو فارغ کر دیا. کیوں؟ کہا ولو انہم اقاموا التوراۃ، اگر انہوں نے تورات قائم کر رکھی ہوتی. قرآن والو، تراویاں پڑھنے والو، ذرا یہ آیت سن لو، سورت مائدہ کی آیت ہے. ولو انہم اقاموا التوراۃ، اگر انہوں نے تورات کو قائم کر کے رکھا ہوتا، بل انجیلا، اور انجیل کو قائم کر کے رکھا ہوتا، وما انزل الیہم من ربہم، اور جو کچھ ان کی طرف ان کے رب کی طرف سے نازل ہوا تھا اس چیز کو انہوں نے قائم کر رکھا ہوتا، لأکلوا من فوقہم، تو اوپر سے بھی آسمان ان کے لیے رزق برساتا. یہ سن لو، لأکلوا من فوقہم، اپنے اوپر سے بھی یہ رزق کھاتے، ومن تحت ارجلہم، زمین سے بھی ان کے لیے رزق ہی رزق آتا. یہ ہے منہم امت مقتصدہ، ان میں سے بس تھوڑے ہی ہیں جو درمیانی راہ چلنے والے ہیں. وکثیر منہم ساء ما یحملون، ان کی اکثریت ایسی ہے جو صرف بدکاریاں کرتی ہے. تو بھائیو یہ، اور دیکھو خدا جب کسی کوئی مرتبہ دیتا ہے، کوئی شان دیتا ہے، تو اسی کے بقدر اس کے ہاں جواب دہی ہوتی ہے. تو اس لیے بھائیو یہ دین پر فخر کرنے کا دن ہے. بڑائیاں اللہ کی ہم کیوں کرتے ہیں اور تکبیرات اس کی کیوں بلند کرتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ نے ہم کو ہدایت دی. باقاعدہ آج جو ہم نے تکبیرات بلند کرنے کا عمل کیا ہے، یہ سورۃ البقرہ میں جو ایک پورا رکوع ہے روزوں سے متعلق اور رمضان کے احکام کے متعلق، اس میں باقاعدہ طور پر فرمایا ولتکملوا العدۃ، اور تاکہ تم گنتی پوری کر لو روزوں کی، لتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم، پھر اللہ کے نعرے لگانے لگ جاؤ. ولی تکبر اللہ، اللہ کی بڑائیاں کرنے لگ جاؤ. کس پر؟ علی ما ہداکم، اس پر کہ اس نے تم کو ہدایت دی، اس لیے کہ اس نے تم کو اسلام دیا. تو یہ نعمت اسلام پر
فخر کرنے کا عمل ہے اور اس کے اندر اسلام کی شوکت کا مظاہرہ ہوتا ہے اسلام کی طاقت کا مظاہرہ ہوتا ہے اہل علم نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ حدیثوں میں آتا ہے کہ آپ عید کے لیے جاتے تو راستہ بدل کر جاتے دوسری جگہ سے جاتے اس کی بہت ساری وجوہات کیا ہوں گی کیا ہوں گی حکمتیں بہت کچھ اہل علم نے کہا کچھ نے کہا اس لیے کہ اس میں محمد کے ماننے والوں کی شوکت کا اظہار ہوتا ہے محبت کیونکہ مدینہ یہودی تھے بہت سارے اور کئی سارے ابھی بت پرست مشرک بھی تھے کہیں دور نزدیک یہودی عیسائی بھی تھے دیکھیں آج محمد کی امت کو خدا کی بڑائیاں کرتی دیکھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا جوش ہے ان کے اندر مجھے بہت اچھا نہیں لگا میں عیدگاہ میں آیا ہوں بالکل سنسنی ایک بندہ کھڑا تکبیرہ او بھائیو ہمارے عید کے مجمع خدا کی بڑائیوں سے گونجتے ہیں ہم ہی تو ہیں جن کو اللہ نے اپنی بڑائی کرنے کے لیے رکھا ہے تو عید کے دن بھائیو یہ ایک عبادت ہے صدقۃ الفطر جس نے نہیں دیا ہے اس کو جو ہے وہ چاہیے کہ بہرحال دے دے یہ آدمی کے اوپر واجب ہوتا ہے صدقۃ الفطر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واجب کر رکھا ہے اور دیکھو عید کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشیاں کرنے کی اجازت دی خوشیاں وہ جو بہت سارا کچھ جو ہے شور شرابہ وغیرہ شغل میلہ جو عام دنوں میں ایک بہت اچھی چیز نہیں بھی سمجھی جاتی عید کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلی اس کی اجازت دی ہے عید کا دن ہے یہ رشتہ داروں سے اپنی رشتہ داریوں کو پکا کرنے کا دن ہے یہ کسی کے دل میں کسی کے لیے کوئی بغض کسی کے لیے کوئی ناراضی کوئی اور بھائیو یہ دل صاف کرنے کا دن ہے یہ ہماری خوشی کا دن ہے ہمارا رب آج ہم سے راضی ہوتا ہے اور اللہ راضی ہوتا ہے تو اس کو پسند ہوتا ہے کہ اہل ایمان ایک دوسرے سے محبت کریں رشتہ داروں کا حق ماں باپ کا حق بہن بھائیوں کا حق جو ہے اس کے بارے میں بھی سوچنے کا آج ہی دن ہے اپنے دل خدا کے بندوں کے لیے صاف کریں اور اللہ رب العزت کے ساتھ توبہ کا ایک نیا عہد کریں یہ رمضان ہم کو بہت اعلیٰ چیز دے کے جاتا ہے اس پر جم کر دکھانا ہے اللہ صرف رمضان کے دنوں کا رب نہیں ہے اللہ سال کے 12 مہینوں کا رب ہے اور یہ مسجدیں کہیں گلے نہ کریں کہ ان کی رونقیں جو ہیں آج رخصت ہوئیں اور با پورے 11 مہینوں کے لیے یہ ہماری راہ تکیں گی تو مسجدوں کو آباد کرنا اور نمازوں کا خیال کرنا اور اپنی بندگی کے عہد کو ایک نئے سرے سے اللہ کے ساتھ پختہ کرنا یہ خاص اعمال ہیں جو آج ہم کو کرنے ہیں اقول قولی هذا واستغفر اللہ اللہ اکبر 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 الحمدللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ ان اللہ وملائکته يصلون على النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بھائیو یہ ملت اسلام ساری کی ساری اپنے ان مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کرنے اور مسلمانوں ان اپنے بھائیوں کے لیے خدا کی نصرت کے لیے دعائیں کرنے کی حقدار ہے ہمارے وہ بھائی ہم سب کی طرف سے نہتے دنیا کی صرف ایک طاقت نہیں بہت بڑی طاقت پچھلے 150 سال سے انہوں نے بنایا جس کا نام صہیونی ریاست ہے سب کچھ اس کو دیا ہوا ہے دنیا کی اکانومی کہتے ہیں کہ یہود کی مٹھی میں ہے وہ ایسی طاقت کے ساتھ یہ نہتے ہمارے بھائی صرف اللہ کے اوپر بھروسے دنیا نے معجزے اسلام کے آج بھی دیکھے آج بھی دنیا نے معجزے دیکھے نہتھی ایک قوم جو ہے دنیا کی سب سے بڑی طاقت کے ساتھ ٹکرائی ہوئی ہے اور پھر وہ عیسائی اکیلا نہیں ہے پورا امریکہ اور پورا یورپ جو ہے اور یورپ سے بڑا طاقتور کون ہے اس وقت مادی لحاظ سے اور امریکہ سے بڑھ کر کون ہے اور یہ تجزیہ نگار کہتے ہیں کہ سبحان اللہ آپ کو پتا ہے روس جو ہے
وہ یوکرین میں مرتا مرتا اٹھ کھڑا ہوا. کیوں؟ کیونکہ یورپ کو اسرائیل کی پڑ گئی, یورپ کو اسرائیل کو بچانے کی پڑ گئی. اس وقت روس کو بہت زیادہ اپر ہینڈ دوبارہ یوکرین میں حاصل ہے, اس لیے کہ یوکرین میں یورپ اور پورا امریکہ جو ہے مغربی بلاک فوکس نہیں کر سکتا. اتنی بڑی کارگزاری ہے ہمارے ان بھائیوں کی, ہماری ان بہنوں کی جنہوں نے صبر کے سبق جو ہے پوری امت کو دیے ہیں. ان کے لیے ہم نے دعائیں کرنی ہیں, اللہ سے ان کے لیے دعائیں کرنی ہیں. اور دیکھو کچھ نہ کچھ آپ کو پتا چلا ہوگا, اور آپ کے ان بھائیوں کے لیے نصرت مالی اہانت جو ہے ہمارے سب مسلمان ملکوں سے جا رہی ہے. کچھ نہ کچھ اللہ نے راستے ایسے پیدا کر رکھے ہوئے ہیں. تو بھائیو یہ ہمارا دین جو ہے یہ جہاد سے قائم ہوا تھا. یہ آپ کی یہ جو نمازیں ہیں نا, یہ لاہور شہر میں ماشاء اللہ یہ تکبیرات گونج رہی ہیں. آپ کو پتا ہے اسلام کب کہاں سے چلا تھا؟ مکہ سے آیا تھا, مدینے سے چل چل کے یہاں پہنچا. کچھ لوگوں کی جانیں گئی تھی اس میں, پتا ہے اس کا؟ کچھ لوگوں کے گھر گئے تھے اس کے اندر, کچھ لوگوں کا سب کچھ گیا تھا. قربانیاں دے دے کے یہ لاہور والوں آج یہ تمہاری تکبیرات گونجتی ہیں, ورنہ کبھی یہاں مندروں کی گھنٹیاں کھڑکا کرتی تھیں. تو بھائیو یہ دین جو ہے یہ اللہ اپنے ان بندوں کے دم سے قائم کرواتا ہے جو دنیا میں جہاد کرتے ہیں. تو ان کے ساتھ ہماری ایک یکجہتی ہے, ان کے لیے کلمہ خیر ہم نے بولنا ہے, اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی ہیں, اور جتنی ہو سکتا ہے ان کے لیے نصرت اور اہانت انشاءاللہ العزیز ہم نے بھیجنی ہے. ہم یہی کر سکتے ہیں, اور اس پر ہم شرمندہ ہیں کہ اس سے بڑھ کر ہماری جو قیادتیں ہیں وہ ظالم پتہ نہیں کیا کچھ ہمارا خون چوس لیا ہوا ہے کہ جی ہم کو طاقت کی ضرورت ہے, ہم کو ہتھیاروں کی ضرورت ہے. یہ ہتھیار مسلمانوں کے تو کام نہیں آ رہے, مسلمان تو یوں ہی بلک رہے ہیں. مسلمانوں کی عورتوں کی تو وہی چیخیں, 55 ملکوں کی فوجیں ہمیں پریڈ کر کے دکھاتی ہے. بخدا یہ کیا تم ہم کو پریڈ کر کے دکھا, یہ اسلحے ہم کو دکھانے کے لیے تم نے رکھے ہوئے ہیں. اور وہ اسلام, وہ مسلمان, وہ عورت بیچاری, وہ کبھی پکارا کرتی تھی واہ محتسما اموریا, روم کے کا ایک شہر, ایک عیسائی نے تھپڑ جڑ دیا مسلمان عورت کو, وقت کا مسلمان حکمران محتسم وہ وہیں سے چیخی واہ محتسما, او محتسم تو کہاں ہے؟ کہتے ہیں کہ کسی مسلمان نے وہ امیر المومنین کو بغداد میں آ کر بتایا کہ میں نے ایک عورت کو تھپڑ پڑتا ہوا روم کے شہر اموریا میں دیکھا, اور وہ اے مسلمان حکمران خلیفہ محتسم وہ تیرا نام لے رہی تھی. کہتے وہی سے اس نے کہا کہ لبیک یا اختہ, میری بہن میں آیا. کہاں ہے وہ ہمیں ٹیکس لے لے کے کنگال کر گئے, وہ لبیک یا اختہ, میری بہن میں آیا. کہتے ہیں کہ اس نے اتنا بڑا لشکر کیا, نجومی آئے کہنے لگے کہ ستارے بری خبر دے رہے ہیں, پتہ نہیں کیا ہوگا, ابھی کچھ دن ٹھہر جاؤ. کہتا ہے کہ تمہاری یہ سارے ذائقے تمہارے ساتھ, گیا ایک مسلمان بہن کے لیے پوری فوج کو اٹھایا, اموریا فتح کیا, ڈھونڈا کہا لاؤ میری اس بہن کو, لاؤ اس بدبخت کو جس نے تھپڑ جڑا تھا, کھڑا کر دیا کہ بہن تیرا بھائی محتسم آیا ہے. لے اب اس سے کہتی ہے کہ امیر المومنین میرا بدلہ اتر چکا. یہ ہماری تاریخ ہے, تاریخ بھی تو ہم نہیں پڑھتے, یہ ہے ہماری تاریخ. یہ ہوتی ہیں فوجیں, یہ ہوتے ہیں اسلحے, اور یہ ہوتا ہے جہاد. کہاں ہے وہ؟ یہ ابھی پچھلے دنوں ماشاء اللہ ہم نے بھی ووٹ دیے تھے, دے دے کے کندھوں پہ بٹھا کے ان کو پہنچاتے ہو. سوچو کبھی کہ ہم یہاں پر تھے کون, اور ہماری حقیقت ہے کیا؟ جوتے کھانے کے لیے, ٹیکس دینے کے لیے اور جوتے کھانے کے لیے کیا ہم ہیں؟ اور اس قرآن کو صرف جو ہے نا وہ ہم تراوی کے اندر بھگتاتے ہیں. تو اللہ سے توبہ کرنی ہے. بہرحال لیڈروں کا مسئلہ لیڈروں کے ساتھ, جو ہم سے ہو سکتا ہے اپنے ان بھائیوں کے لیے ہم نے کرنا ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ نے بہت بڑی فتح ہمیں افغانستان میں دی ہے. یہ پچھلے سال اللہ یہ کہتے ہیں جی اسلام, یہ جی ہم کہتے ہیں اسلام کے معجزے ہم نے اس دنیا میں دیکھا, اپنے دور میں دیکھے ہیں. سپر پاور کو ڈہتے ہوئے, کولیپس کرتے ہوئے ہم نے افغانستان میں دیکھا ہے. اور ہمارے بھائی اتنی اچھی خبریں ہمیں غزہ سے سنا رہے ہیں. یہ کل جو ہے وہ کئی ساری ہماری فلسطینی بھائیوں نے, یہ انٹرنیٹ وغیرہ پہ اللہ نے اس کے مواقع دیے ہوئے کہ ہم ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر لیں, بہت اچھی اچھی چیزیں وہ ہمیں بھیجی. بہت اچھا جا رہا ہے, یہ صرف میڈیا ہے, سن لو. ہم نے بڑی کلوز خبریں ہم الحمدللہ وہاں سے موصول کر رہے ہیں. بہت اچھا جہاد جا رہا ہے غزہ کا, بہت اچھا جا رہا ہے. کہتے ہیں ان چند
ہفتوں کے اندر ہو سکتا ہے تم بہت اچھی خبریں سنو گے اللہ کی مدد سے. یہ رمضان میں پوری امت نے دعائیں کی ہوں گی, اللہ ہمیں بے یار و مددگار چھوڑنے والا نہیں ہے انشاءاللہ العزیز. تو اس لیے ہماری یہ یکتہتی کا اظہار ہے ان کے ساتھ, اور انشاءاللہ ان کے لیے دعا کریں گے. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى, اللهم انا نسألك بأنك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد, الحي القيوم بديع السماوات والارض الحنان المنان لا اله الا انت. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات, والف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب بنيانهم وزلزل أقدامهم وخالف بين كلمتهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بصهاينة اليهود, اللهم عليك بهم أجمعين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في غزة, اللهم أنزل نصرك على عبادك المجاهدين في غزة, نصرك يا رب لمجاهدي غزة. اللهم انصر عبادك الموحدين المرابطين في بيت المقدس, اللهم انصر الإسلام في فلسطين, اللهم انصر الإسلام في فلسطين, اللهم انصر الإسلام في كشمير, اللهم انصر الإسلام في الهند. اللهم أقم دينك الإسلام في بلادنا, اللهم أقم دينك الإسلام في بلادنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين, أذهب عنهم البأس رب الناس واشفهم أنت الشافي, لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت.